السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، جو رشتہ میں ابھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ جو خاتون ہیں ہماری بہن، ان کا نام ہے ماہم بی بی۔ تو ماہم جو ہے ہماری بہن، ان کی جو عمر ہے وہ ہے 43 ایئرز، یعنی کہ 43 سال۔ تو خوبصورت ہیں، سلم ہیں، اچھے خاندان سے ہیں، لیکن جو ہیں بدقسمتی سے یہ ماہم بی بی جو ہیں یہ طلاق یافتہ ہیں۔ 3 سال ہو گئے ہیں ان کی طلاق کو، تو اس لیے جو ہے پچھلے 3 سال سے یہ اپنے والدین کے ساتھ لاہور سٹی میں رہتی ہیں۔ مسلمان ہیں، فرقہ جو ہے سنی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ذات برادری، جو کاسٹ ہے ان کی، یہ ارائیں فیملی سے ان کا تعلق ہے، تو اچھے گھرانے سے ہیں، پڑھی لکھی فیملی ہے۔ ان کی تعلیم میٹرک ہے، اور ان کی جو ہیں 2 بچے ہیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی، اور یہ دونوں ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں۔ تو ماں بی بی جو ہیں خوبصورت ہیں، ان کی جو ہائٹ ہے وہ 5 فٹ ہے، ان کا جو وزن ہے وہ 63 یعنی کہ 63 کلو گرام ہے۔ تو وہ ہمارے دوست جو شادی کرنا چاہتے ہیں اس ان خاتون سے، یا اس فیملی سے ملنا چاہتے ہیں، ان سے بات کرنا چاہتے ہیں شادی کے اباؤٹ، تو وہ یہ بات سن لیں کہ لڑکا جو ہے اس کی عمر 50 سال سے یعنی کہ زیادہ نہ ہو، کم ہو، اس کے علاوہ وہ پہلی یا دوسری شادی کرنا چاہتا ہو، اچھے خاندان سے ہو، ذات برادری کوئی بھی ہو، لڑکا جو ہے مسلمان ہونا چاہیے، اچھے خاندان سے ہو، اس کے علاوہ پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہتا ہو۔ تو برائے مہربانی صرف وہی مرد حضرات جو شادی کے معاملے میں بالکل سیریس ہوں اور چاہتے ہوں واقعی شادی کرنا، وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اس رشتے کے لیے۔ ان کے جو بھائی ہیں محمد احمد یار صاحب، وہ ان کے جو ہیں سرپرست ہیں، تو ان سے آپ بات کر سکتے ہیں۔ ان سے بات کرنے کے لیے آپ جو ہیں اپنی تفصیلات اور اپنا موبائل نمبر یہ نیچے ویڈیو میں جو ہے کمنٹ، ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں جو ہے آپ لکھ دیں، ہم بہت جلد آپ سے رابطہ کر لیں گے اور اس فیملی سے ہم آپ کو ملوا دیں گے۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو یہ رشتہ آپ کے لیے ضرور خوشیاں لے کر آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔